کھانے کے حوالے سے جو ہمارا سٹی صحبت پر ہے ان کی لاسٹ 1.5 منتھ کی جو پیراگرس ہے وہ ذرا میں آپ لوگ کو ڈیٹیل بتانا چاہتا ہوں. سب سے اس میں ہمارے لاسٹ 1 منتھ میں ایک انسیڈنٹ ہوا تھا کہ ہمارے یہاں کے ٹیچر تھے دستگیر خورسہ صاحب, ان کے 2 موٹر سائیکل گھر سے چوری ہو گئے تھے. اس میں ہمارے جو ایس ایچ او ہیں اور ایس ڈی پی او نے ریپڈ رسپانس کر کے وہ ریکور کیے تھے موٹر سائیکل, اور ان کے جو ملزم تھے ان کو بھی اریسٹ کیا تھا جو نامینیٹ اکیوزڈ تھے. اس میں 3 جو نامینیٹ تھے ان کو اریسٹ کیا ہے ایس ایچ او نے, اور موٹر سائیکل بھی ریکور کیے ہیں, اور جو بندے تھے ان کو بھی گرفتار کیا ہے ریڈ کر. تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے لاسٹ 1 مہینے کی جو پیراگرس ہے اس تھانے کی 1800 کی, اس میں جو ہے ہم نے لوکل انسپیکشن کا کیسز کچھ کیے ہیں, جس میں ایک راشن ریکور ہوئی ہے اور ایک شارٹ گن ریکور کی ہے مظلوموں سے, اور اس کے علاوہ 2 کلاشن ہیں, 1 شارٹ گن ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ 4 PT پسٹلس ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ 12 آپ کے جو بلڈس ہیں گولیاں ہیں وہ